دنیا میں دفاع کرنے والے کا آخرت میں دفاع ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اپنے مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کرے گا، اللہ تعالی روز قیامت اس کے چہرے کا جہنم سے دفاع کرے گا۔ جامع ترمذی، حدیث نمبر 1931۔ اللهم صل على محمد۔